ఇన్నా ఆమే నా కల్ కోసం శరణ వారో రే చోవా اردو پیش کیا تو ایک بسندی پیش کریں سب چ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہن بدو ہن بدو ہن بدو ہن بدو محبوب کریم جی ادا جابر جابر دعوت دعوت کی تو نے اپن ڈرا او پان میں رات بیٹھے دن رات کھیلے دے کھیلے اتھو پریشان خبر پیش کیا تھا